ہمارے حکمران پہ غیرت ہے، کہو بے غیرت، تو جلوان سے طاقت کی طور پر بے غیرت ہے، یہ بے حیا ہے۔ ارے ایجنسیوں کے لوگ یہاں موجود ہیں، نوٹ کر لیں اور حکومت تک اس پیغام کو پہنچائیں، یہ بے غیرت ہے، بے غیرت ہے، بے غیرت ہے۔ مصطفیٰ کے لیے ہماری عزت، ہماری آبرو، ہماری پگڑیوں کی عزت مصطفیٰ کے دم سے ہے۔ اگر حضور علیہ السلام سے کوئی بگڑتا ہے، حضور کی توہین کرتا ہے، ہمارا کچھ نہیں لگتا، ہم باتیں کاٹ لیں گے۔